بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں خرم شہزاد اور ویلکم کرتا ہوں آپ تمام دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ جو دوست میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو جلد سے جلد سبسکرائب کر لیجئے۔ ویڈیوز اچھے لگیں تو ان کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹس لازمی دیجیے۔ آج ہم کوئک بک میں کمپنی اینڈ فائنینشیل رپورٹس دیکھنا سیکھیں گے کہ ہم کس طریقے سے دیکھتے ہیں۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں کوئک بک۔ رپورٹس میں جائیں گے، کمپنی اینڈ فائنینشیل میں سب سے پہلے پروفٹ اینڈ لاس، اسٹینڈرڈ، ڈیٹیل، کمپیریزن۔ تو یہ آپ کے پاس پروفٹ اینڈ لاس کی سب سے پہلے ڈفرینٹ ٹائپس کے اندر پروفٹ اور لاس کی شیٹ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ رپورٹس میں جائیں دوبارہ، کمپنی اینڈ فائنینشیل پروفٹ اینڈ لاس ڈیٹیل میں جائیے تو یہ آپ کو ڈیٹیل کے اندر بتا رہی ہے رپورٹ۔ تو دیکھیں، ہمارے پاس کوئک بک میں رپورٹس کے بہت سارے آپشن ہیں، آپ کو جس طریقے سے رپورٹ دیکھنا ہو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ پروفٹ اینڈ لاس کمپیریزن وغیرہ دیکھ لیجئے، ڈیٹ وغیرہ آپ یہاں سے سیٹ کر لیں گے، یہ ہم بار بار پڑھتے آ رہے ہیں۔ دوبارہ جائیے رپورٹس میں، کمپنی اینڈ فائنینشیل، اور یہاں پہ پر ایئر کمپیریزن میں آ جائیں پروفٹ اینڈ لاس کے، تو یہ ایئر وائز آ جائے گی آپ کے پاس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد رپورٹس میں جائیں دوبارہ، رپورٹس میں جانے کے بعد کمپنی اینڈ فائنینشیل میں آئیے، پروفٹ اینڈ لاس بائی جاب کسٹمر کے حساب سے یہ آپ کو دے دے گا، ٹھیک ہے۔ کس کسٹمر سے آپ کو کتنا پروفٹ ہوا یا کتنا لاس ہوا، وہ ساری چیزیں آپ کو یہ دیکھیں آپ کو کسٹمر وائز دکھا رہا ہے، جاب کا مطلب کسٹمر وائز۔ اس کے بعد رپورٹس میں جائیں گے دوبارہ، تو یہاں پہ کمپنی اینڈ فائنینشیل کے اندر آپ کے پاس ہے پروفٹ اینڈ لاس بائی کلاس، اس پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں یہ آپ کو کلاس وائز، یعنی کہ آپ کے جو ہیڈ آف اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں ان کے حساب سے آپ کو دکھا دے گا کتنا آپ کا ایکسپینس ہوا، کتنی آپ کی انکم ہوئی، اور آپ کا نیٹ پروفٹ کتنا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ آپ جاتے ہیں رپورٹس میں، کمپنی اینڈ فائنینشیل میں جاتے ہیں تو ہمارے پاس انکم بائی کسٹمر سمری آ رہی ہے، کسٹمر کے حساب سے ہمارے پاس کتنی انکم آئی وہ دکھا رہا ہے آپ کو یہاں پر۔ ڈیٹ آپ سیٹ کر سکتے ہیں یہاں پر رپورٹس، کمپنی اینڈ فائنینشیل میں دوبارہ جاتے ہیں اور یہاں پہ جاتے ہیں انکم بائی کسٹمر ڈیٹیل، تو یہ کسٹمر کے ڈیٹیل کے ساتھ انکم دکھا رہا ہے، کس کسٹمر نے کب ہمارے سے اس کی کب سے ریسیپ بنی، کب اس نے اس کی انوائس بنی، کب اس نے ہمیں پیمنٹ کری، وہ تمام چیزیں آپ کو یہاں پر دکھا رہا ہے۔ دوبارہ جاتے ہیں رپورٹس میں، کمپنی اینڈ فائنینشیلس کے اندر اب آپ کے پاس ہے ایکسپینسز بائی وینڈر سمری، وینڈر کے حساب سے آپ کو یہ ایکسپینس دکھا رہا ہے۔ دوبارہ جاتے ہیں رپورٹس میں اور یہاں پر ہم جاتے ہیں ایکسپینسز بائی وینڈر ڈیٹیل، وینڈر کے ڈیٹیل کے حساب سے دکھا رہا ہے یہاں پر آپ کو۔ اگر آپ ڈیٹ پیچھے کر لیتے ہیں تو یہ آپ کو جون سے دکھائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد پھر رپورٹ، کمپنی اینڈ فائنینشیل، انکم اینڈ ایکسپینس گراف، یہ آپ کو گراف دکھا رہا ہے۔ انکم آپ کی گرین ہے اور یلو، یعنی کہ یہ دیکھیں یہ آپ کو دکھا رہا ہے کہ آپ نے کتنے کتنے پرسنٹیج آپ نے استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے، گراف کی صورت میں آپ کو دکھا رہا ہے۔ اور اگر ایکسپینس دیکھنا ہے تو اسی پہ جاتے ہیں دوبارہ، تو یہ آپ کے پاس ایکسپینس کا آپشن آ رہا ہے، انکم ایکسپینس، ٹھیک ہے، یہ صرف انکم دکھا رہا ہے آپ کو اور یہ آپ کا ایکسپینس ہے، ٹھیک ہے، گرافس میں آپ کو دکھا رہا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ آپ رپورٹس میں جاتے ہیں تو یہاں پہ ہمارے پاس ریئلائز گینز اینڈ لوسز کے اندر اگر جائیں تو یہاں پہ آپ کو دکھا رہا ہے، اگر ہم یہاں سے ڈیٹ سلیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے، تو یہ ابھی ایسا کچھ بھی رپورٹس نہیں دکھا رہا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ آپ جاتے ہیں اس میں بیلنس شیٹ اسٹینڈرڈ پہ، اگر آپ جاتے ہیں تو یہ اس طریقے سے بیلنس شیٹ آپ کو دکھا رہا ہے۔ اگر آپ بیلنس شیٹ ڈیٹیل میں جاتے ہیں تو وہ آپ کو اس طریقے سے بیلنس شیٹ دکھائے گا، ٹھیک ہے، یہ رپورٹ ساری آپ ون بائی ون چیک کر لیجئے گا۔ اس کے بعد بیلنس شیٹ سمری پہ جاتے ہیں تو یہ سمری وائز دکھا دے گا آپ کو، تو یہاں سے آپ کو جو چاہیے وہ دیکھ لیں۔ بیلنس شیٹ پر پریویس ایئر کمپیریزن، یعنی کہ لاسٹ ایئر اور کرنٹ ایئر کو کمپیریزن کر کے دکھا دے گا، رپورٹس، اور اس میں ہم کمپنی اینڈ فائنینشیل کے اندر نیٹ ورتھ گراف، اسٹیٹمنٹ آف کیش فلو، فورکاسٹ، یہ ساری رپورٹس آپ یہاں پر
देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।